अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी होस्ट हुमैरा कुरैशी एक बार फिर हाजिर है हेल्थ गाइड विद हुमैरा में। नाज़रीन, ये प्रोग्राम आपको राइट मेडिकल बिलिंग के ताउन से पेश किया जाता है। इसके अलावा हम न्यूज़ के हम बेहद शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें ये प्लेटफॉर्म फराहम किया। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हर दफ़ा आप एक नई स्पेशलिटी के डॉक्टर से मिलते हैं। आज की हमारी स्पेशलिटी है नेफ्रोलॉजी और हमारे पास मौजूद हैं एक बोर्ड सर्टिफाइड नेफ्रोलॉजिस्ट डॉक्टर हुमैरा चौधरी। डॉक्टर हुमैरा चौधरी जो कि आगा खान मेडिकल स्कूल की ग्रेजुएट हैं। तो चलिए बाकायदा से डॉक्टर हुमैरा चौधरी से बातें करते हैं और उनका मज़ीद इंट्रोडक्शन भी आपसे करवाते हैं। जी डॉक्टर साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर कमिंग टू माय शो। मोर देन वेलकम। जी डॉक्टर साहिबा, तो आपके बारे में हमें जो इन्फॉर्मेशन मिली है वो ये है कि आपने बेलर से रेजिडेंसी की और उसके बाद नेफ्रोलॉजी में फेलोशिप किया, स्पेशली हाइपरटेंशन फोकस नेफ्रोलॉजी। नेफ्रोलॉजी प्रैक्टिस की नॉर्थ कैरोलिना में टिल 2010। 2011 से आप ह्यूस्टन में हैं और शुगरलैंड की लोकेशन में टेलफेयर में अपना क्लिनिक रन कर रही हैं, हॉस्पिटल्स में भी जाती हैं और आपका ज़्यादा इंटरेस्ट हाइपरटेंशन, डायलिसिस और इन चीज़ों की तरफ है। बिल्कुल। तो एक्सीलेंट। तो अब हमें सबसे पहले अपने देखने वालों को ये बताना है कि नेफ्रोलॉजी बेसिकली क्या चीज़ों पे फोकस्ड है, क्या आ जाता है नेफ्रोलॉजी में? तो नेफ्रोलॉजी में बेसिकली गुर्दे के हमारे दो तरह के स्पेशलिस्ट होते हैं, एक सर्जन और एक मेडिकल। तो जो सर्जन होते हैं उसको हम यूरोलॉजिस्ट कहते हैं। वो लोग जिस तरह गुर्दे की जो एनाटॉमिकल या क्या बोलेंगे फिज़िकल प्रॉब्लम्स हैं, जिस तरह खुदा न खास्ता किसी को पथरी है और पथरी निकालनी है, सर्जरी से रिमूव करनी है, या प्रोस्टेट बड़ा हुआ है, प्रोस्टेट की सर्जरी करनी है, या खुदा न खास्ता किडनी में ट्यूमर है, ट्यूमर निकालना है, तो जो सर्जरी होती है वो आपका यूरोलॉजिस्ट करता है। हम लोग जो हैं किडनी की जो मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं जिनको कि हम दवाइयों से ट्रीट करते हैं, या अगर खुदा न खास्ता गुर्दा ख़राब हो जाए तो जो लोग डायलिसिस पे जाते हैं उनकी लॉन्ग टर्म केयर करना, और कुछ का ट्रांसप्लांट। और फिर जो बीमारियां किडनी कॉज करती हैं, बहुत सारी बीमारियां, उनमें उनके जो वो बीमारियां कई दफ़ा आहिस्ता आहिस्ता नज़र आती हैं सालों में, तो हम उनकी प्रिवेंशन ताकि बंदा डायलिसिस पे ना जाए। फिर हस्पतालों में हमें कॉल किया जाता है अगर खुदा न खास्ता कोई मरीज़ आया और उसका कोई बड़ा ऑपरेशन हुआ, या कोई चीज़ जिसमें कि कोई ऐसी चीज़ हुई जिससे कि गुर्दे पे असर हुआ, तो किडनी फेल हो जाते हैं, उसके लिए हम हस्पतालों में भी जाते हैं। उसको हम अक्यूट किडनी फेलियर कहते हैं, वो जो कि सिर्फ नॉर्मल किडनी होती, फिर अचानक कुछ हुआ, उसकी वजह से गुर्दा कुछ स्लो हो गया, उसकी तरफ आएंगे। हाँ, तो सारी चीज़ों पे हम लोग फोकस करते हैं। अच्छा, तो सबसे पहले तो हम ये समझना चाहेंगे कि कौन सी ऐसी डिजीज़ होती हैं जो आपको ले जाती हैं कि आपको नेफ्रोलॉजिस्ट देखना पड़े? ऐसी कोई डिजीज़ हैं जो स्टार्ट होती है और एंड उनका नेफ्रोलॉजिस्ट के पास होता है? तो किडनी का जो ऑर्गन है वो मेन उसका काम है जिस्म के जो खून है उसको साफ़ करना, और उसमें वो ब्लड प्रेशर को भी रेगुलेट करता है। तो इसलिए अक्सर ब्लड प्रेशर और गुर्दा साथ साथ चलते हैं। तो हम लोग जिन लोगों का ब्लड प्रेशर आसानी से कंट्रोल ना हो रहा हो उनको अक्सर प्राइमरी केयर हमारे पास भेजेंगे कि आम दवाइयाँ दी हैं और फिर भी डिफ़िकल्टी है, या तो कार्डियोलॉजिस्ट के पास भेजते हैं या हमारे पास भेजते हैं, तो वो भी हमारा एरिया होता है। और दूसरा ये होता है किडनी बहुत सारे वेस्ट प्रोडक्ट्स को साफ़ करता है। अगर वो साफ़ नहीं हो रहे, अगर आपके गुर्दे का फंक्शन 100% होना चाहिए लेकिन डॉक्टर ने चेक किया और वो 70% है या 60% है, वो खून के टेस्टों से नज़र आता है। किडनी की बीमारी अक्सर खामोश होती है, नज़र नहीं आती, तो इसीलिए वो कभी कभार रूटीन फ़िज़िकल्स पे या किसी ने ब्लड टेस्ट किया उस पे नज़र आएगा कि जी कुछ एबनॉर्मेलिटी है, या फिर पेशाब जब चेक करो तो उसमें कुछ एबनॉर्मेलिटी नज़र आती है, तो फिर आपका प्राइमरी केयर हमारे पास भेजता है पूछने के लिए कि ऐसा क्यों हुआ, क्या वजह थी, और हम उसको फिर इवैल्यूएट करते हैं और देखते हैं कि उसमें क्या चीज़ है जिसको कि बदलें, तब्दील करें या अपनी अप्रोच चेंज करें तो किडनी का फंक्शन कुछ बेहतर हो जाए। तो कोई ऐसे सिम्टम्स नहीं होते जिनसे फील हो कि किडनी पे लोड पड़ रहा है या किडनी का कोई प्रॉब्लम हो सकता है? कई दफ़ा एसिम्टोमेटिक होता है, लेकिन जो मोस्ट कॉमन चीज़ है वो है कि ब्लड प्रेशर अक्सर बढ़ता है।
ब्लड प्रेशर जिस तरह आपका नॉर्मली, जिस तरह मेरा आमतौर पे 90/60, 100/60 ऐसे ब्लड प्रेशर होता है, तो अगर मेरा 120, 130, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा नॉर्मली इतना होता है, या जिसका 120 था उसका अब 140 है, तो उसमें उसका मतलब है कि किडनी को थोड़ी डिफ़िकल्टी हो रही है रेगुलेट करने में। कई दफ़ा होता है कि हमारा उम्र के साथ वज़न बढ़ जाता है या हम लोग इतने एक्टिव नहीं रहते, तो ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता बिल्डअप होती हैं। तो एक तो ये कि ब्लड प्रेशर अक्सर किडनी के पेशेंट्स में हाई होता है। दूसरा सोजन, जिस्म में एक फ्लूइड रिटेंशन या पानी जमा होता है अक्सर, या तो आँखों के नीचे, या आपको जब चेहरा देखेंगे सब, मैं क्योंकि काफ़ी साल से कर रही हूँ तो मैं चेहरा देख के कई दफ़ा फीलिंग हो जाती है कि चेहरे में थोड़ी सी स्वेलिंग है, टांगों में अक्सर नज़र आता है। फिर कई दफ़ा किडनी और डायबिटीज़ और हार्ट की प्रॉब्लम्स भी साथ साथ चलती हैं। तो ये जिन लोगों को हार्ट वीक हो जाए उनका, क्योंकि हार्ट जो है वो एक पंप है और किडनी जो है वो एक फ़िल्टर है, तो अगर हार्ट वीक हो तो किडनी एज अ रिज़ल्ट वीक होता है। तो जो मोस्ट कॉमन मैं बताऊंगी चीज़ वो ये ब्लड प्रेशर, यूरिन आउटपुट मेजॉरिटी ऑफ द किडनी पेशेंट्स में मेंटेन्ड रहता है। यूरिन आउटपुट एडवांस्ड यानी कि जिनका किडनी फंक्शन 20-30% से कम हो जाए फिर ज़्यादा आपको नज़र आएगा। और जो लोग डायलिसिस पे जाते हैं उनका अक्सर 1-2-3 साल के बाद कई दफ़ा यूरिन आउटपुट काफ़ी कम हो जाता है। तो कलर ऑफ यूरिन नहीं चेंज होता? कलर से आप नहीं बता सकते। कलर से आप इतना बता सकते हैं कि आपका पानी आपने ज़्यादा पिया था, कम पिया था। तो सुबह का जो पहला पेशाब होगा वो गाढ़ा होगा, आपने ज़्यादा पानी पिया। वो पथरी के पेशेंट्स में हम लोग ज़रा उनको कहते हैं कि आप उस पर गौर करें। तो ये जो है यानी कि किडनी के लिए ज़्यादातर जो है आपको सेल्फ असेसमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। जो प्रॉपर डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं उन्हीं से ही पता चलेगा कि आप मरीज़ का या तो ब्लड प्रेशर से सर में दर्द हो सकती है, सर भारी भारी, और आपको अगर अपने घर पे, आजकल तो मशीनें आ गई हैं आमतौर पे $30-40 की होती है, आप आराम से घर पे चेक कर सकते हैं। तो या तो आप खुद से चेक कर सकते हैं, या फिर जो मरीज़ को सर में दर्द हो सकता है, सांस फूल सकती है, ब्लड प्रेशर की बात, ब्लड प्रेशर की वजह से सांस फूल सकती है। अगर प्रेशर बहुत हाई हो तो आप समझें कि प्रेशर जो है वो होता क्या है, ब्लड प्रेशर क्या चीज़ है। तो ब्लड प्रेशर जब आपका दिल धड़कता है तो वो एक मसल है, मसल को उर्दू में क्या कहेंगे, मसल्स की तरह। तो वो वो खून को पाइप्स के अंदर पंप करता है। तो जब वो धड़कता है तो जब पुश करता है तो उस वक्त जितना प्रेशर उस पाइप के अंदर होता है उसको हम ब्लड प्रेशर कहते हैं। तो जब दिल ने एक दफ़ा धड़का तो ये एक ब्लड प्रेशर की रीडिंग, 2 दफ़ा तो ये दूसरी रीडिंग। तो यानी कि पेशेंट्स की कभी कभार दिन में ब्लड प्रेशर में थोड़ा बहुत अप एंड डाउन, वो एग्जैक्टली एक जैसा नहीं होता। तो ये पाइप्स अगर बहुत इनमें सख्ती आ जाए, जो बच्चा पैदा होता है तो ये बड़े इलास्टिक होते हैं, जैसे ही खून इसमें आता है तो वो स्ट्रेच करते हैं तो प्रेशर बढ़ता नहीं है। जब कोई चीज़ स्ट्रेच होती है तो वो प्रेशर को बढ़ने से रोकती है, लेकिन वक्त के साथ साथ सख्ती उन शरियानों में आ जाती है और उसकी वजह से फिर ये प्रेशर जैसे कि 120 हो तो वो 140, अगर आप उसमें मेजर करें तो वो 140, 160, 200। तो ब्लड प्रेशर और उसको रेगुलेट करने के लिए हार्ट और किडनी, नर्व्स, उसमें बहुत सारी चीज़ें ब्लड प्रेशर क्रिएट करती हैं। हार्ट कितना स्ट्रांगली पंप कर रहा है, इन पाइप्स में प्रेशर ये बहुत टाइट तो नहीं है, इनमें बहुत ज़्यादा सख्ती तो नहीं आ गई। दूसरा, किडनी जो है वो पानी का अखराज कर रहा है, नमकियात का अखराज कर रहा है। अगर वो स्लो है तो नमक जिस्म में बिल्डअप होगा, इन पाइप्स में ज़्यादा फ्लूइड बिल्डअप हो जाएगा। तो मतलब ये कि ये जो ब्लड प्रेशर है ये कॉम्बिनेशन है बहुत सारी चीज़ों का। और तो जब हम देखते हैं तो वही फिर उसके लिहाज से हम कोशिश करते हैं कि दवाई ऐसी लें जो कि इन सब चीज़ों को देखते हुए कोई ऐसी दवाई दें जिससे कि आपका ये सिस्टम जो है वो थोड़ा कंट्रोल में आ जाए और प्रेशर थोड़ा सा गिर जाए। किडनी की सेहत को बरकरार रखने के लिए क्या करना चाहिए? ज़्यादातर जो अमेरिका में इस वक्त जितने भी किडनी डिजीज़ हैं उनमें मैं बोलूँगी कि 80% डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन की वजह से हैं। तो उसमें ज़्यादातर हमारी ग़िज़ा जो है आजकल और लैक ऑफ एक्टिविटी। दूसरा, हमारा जो स्ट्रेसफुल लाइफ्स हैं कि हमारा जो है मेंटल स्ट्रेस काफ़ी है, क्योंकि जो मैं बता रही थी कि ब्लड प्रेशर जो है, जो नसें हैं, नसों के ऊपर नर्व्स आके इनर्वेट करती हैं, और अगर नर्व्स स्ट्रेस में हैं तो वो टाइटन होती हैं ब्लड वेसल। दूसरा, नर्व्स जब
اوور اسٹریسڈ ہوں تو آپ کے اسٹریس ہارمونس ریلیز ہوتے ہیں. اسٹریس ہارمون جس طرح اسٹیرائڈز ہوتے ہیں نا, اس طرح سمجھ لیں کسی نے آپ کو پریڈنیسون دی ہوئی ہے, جو کہ پریڈنیسون پھر جب جسم میں بہت اسٹریس ہارمون ریلیز ہوتے ہیں تو وہ نمک پکڑتے ہیں, وہ جسم میں شوگر بڑھاتے ہیں اور اس کا پھر اثر شریانوں پہ, کڈنی پہ ہوتا ہے. یعنی لائف سٹائل اور یہ چیزیں ہماری ہر ایپیسوڈ میں بار بار اس کے اوپر ڈسکشن ہوتی ہے کہ لائف سٹائل اور اسٹریس لیول یہ چیزیں جو ہیں آپ کے ہر آرگن کو افیکٹ کرتی ہیں. تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے ڈاکٹر صاحبہ, اینڈ وی ول بی رائٹ بیک فار آور اسپانسرس. جائیے گا. Attention, all doctors and medical office managers. Are you looking for reliable and affordable medical billing services? Right Medical Billing is the solution to all of your needs. We provide experienced billers and coders, starting from small practices all the way to multi-specialty groups with over 30 years of combined experience. RMB offers guaranteed lower rates and better services than your current billing setup. Right Medical Billing is based out of Houston. For more information, call Right Medical Billing at 281-864-0448. That's 281-864-0448. At Maximum Resolution Imaging, located in Richmond, Texas, we believe in treating our patients like friends and family. Our team is not just here to provide exceptional medical care. We're here for your well-being. We provide a comforting hand and a reassuring smile because we genuinely care about your well-being. But it's not just our people that set us apart. It's our latest technology that ensures that you receive the most accurate and timely diagnoses. We offer comprehensive breast imaging services. Our full body scans give you a complete health assessment in a single visit, all with zero radiation. We have harnessed the power of AI with artificial intelligence. We provide more accurate and timely results. So when you choose Maximum Resolution Imaging, you're not just choosing a healthcare provider, you're choosing a partner in your health journey. Schedule your appointment today. Call us at 832-400-2731. We proudly serve Richmond, Katy, Sugar Land, Rosenberg, Cinco Ranch, Fulshear, and Missouri City, all from one convenient central location. Attention, all doctors and medical office managers. Are you looking for reliable and affordable medical billing services? Right Medical Billing is the solution to all of your needs. We provide experienced billers and coders, starting from small practices all the way to multi-specialty groups with over 30 years of combined experience. RMB offers guaranteed lower rates and better services than your current billing setup. Right Medical Billing is based out of Houston. For more information, call Right Medical Billing at 281-864-0448. That's 281-864-0448. ناظرین ویلکم بیک ٹو ہیلتھ گائیڈ ود حمیرہ. ڈاکٹر حمیرہ چودھری کے ساتھ دوبارہ سے نیفرولوجی پہ بات چیت کرتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحبہ, ابھی ہم اپنے ناظرین کے لیے جاننا چاہیں گے کہ ایکیوٹ رینل فیلئر اور کرونک رینل فیلئر, یہ دو ٹرمز سنی جاتی ہیں, تو بیسیکلی ان دونوں میں کیا فرق ہے, اور کیا یہ ڈرنے کی بات ہے کہ فیلئر میں چلا گیا تو اب ڈیتھ آ رہی ہے؟ تو ایکیوٹ کڈنی فیلئر, ایکیوٹ کا مطلب ہے اچانک, اور کڈنی فیلئر کا بیسیکلی مطلب ہے کہ کڈنی کسی وجہ سے سلو ہو گئی ہے اور خون صاف نہیں کر رہی یا پھر پیشاب نہیں بنا رہے. اور ایکیوٹ کڈنی فیلئر کا مطلب ہے کہ اس بندے کا کڈنی ویسے ٹھیک چل رہا تھا اور اچانک کچھ ایسی چیز ہوئی کہ بالکل آپ سیدھا جا رہے ہیں اور اچانک آپ گرتے ہیں. فار ایگزامپل کسی کا کار ایکسیڈنٹ ہو گیا اور بہت خون ضائع ہوا, تو اچانک وہی کڈنی جس کو کہ 130-120 بلڈ پریشر مل رہا تھا, خون ضائع ہونے کی وجہ سے بلڈ پریشر 60 بہت گرا اور کڈنی کو کچھ عرصے تک خون نہیں ملا, تو وہ کڈنی ایک شاک میں چلی جاتی ہے. سمجھ لیں جس طرح کنکشن ہوتی ہے, جس طرح لوگوں کو ایک سر پہ چوٹ لگتی ہے تھوڑی دیر کے لیے, ایک کچھ دیر کے لیے بے ہوش بھی ہو سکتے ہیں. سمجھ لیں کہ کڈنی جو ہے وہ ایک شاک میں جاتی ہے. اور اکثر اگر وہ بیماری جو ہے اس کو ہم ٹریٹ کر دیں, اس طرح کسی کا خون ضائع ہوا ہے اس کو ہم خون واپس دے دیں, کسی کا بلڈ پریشر بہت گر گیا کیونکہ اس کو نمونیا ہو گیا یا کووڈ ہو گیا یا ہارٹ اٹیک ہوا, تو اگر تو وہ جو چیز جس نے کہ کڈنی کو سٹریس کیا ہے وہ ریورسیبل ہے تو وہ کڈنی اکثر واپس آ جاتی ہے. تو ایکیوٹ رینل فیلئر میں ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنی دیر تک وہ سٹریس رہتی ہے. جس طرح کوئی بندہ 2 ہفتے تک اس کا بلڈ پریشر لو رہا ہے تو اس کا کچھ پرماننٹ ڈیمیج ہو سکتا ہے,
لیکن ایکیوٹ کڈنی فیلئر کی پروگنوسس بہتر ہے کیونکہ وہ ریورسیبل ہے. کئی دفعہ کچھ اینٹی بایوٹکس ہوتی ہیں جو بڑی سخت ہوتی ہیں کڈنی پہ. تو مریض آیا نمونیا کے لیے, ہم نے اینٹی بایوٹک دی, اس سے کڈنی کچھ سلو ہو گئی, لیکن جب اینٹی بایوٹک کا کورس ختم ہوتا ہے تو یا پھر ہم اینٹی بایوٹک بدل دیتے ہیں تو وہ بہتر ہو جاتا ہے. کچھ لوگ یہ ایڈول, الیو, موٹرن یہ بہت زیادہ کھاتے ہیں, اس سے بھی کچھ لوگوں کی کڈنی شٹ ڈاؤن ہوتے ہیں, اس کو آپ بند کر دیں تو کڈنی کئی دفعہ اسی طرح اولڈر لوگوں میں جو 60-70 سال سے اولڈر ہیں, ان کا پروسٹیٹ بڑھ جاتا ہے اور پیشاب جمع ہونا شروع ہوتا ہے, باہر نہیں نکل رہا. تو جیسے ہی ہم پائپ ڈالتے ہیں اور اس پائپ کو یورین کو ریلیز کر دیتے ہیں تو وہ جو سارے پوائزنز جمع ہوئے ہوتے ہیں وہ سارے, تو اس طرح کی کڈنی فیلئر ریورسیبل ہوتے ہیں. پھر ایکیوٹ از ریورسیبل. اور دوسرا ہوتا ہے کرونک. کرونک کا مطلب ہے کہ جو کہ آہستہ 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 نیچے آیا ہے. جس طرح کسی کو آج سے 10 سال پہلے شوگر ڈائگنوز ہوئی تھی اور اس کا کڈنی فنکشن 70-80% تھا, اور جو بھی وجہ تھی اس کی, یا تو ڈائبٹیز کنٹرول نہیں تھی, یا وہ اسموکنگ کرتا تھا, یا اس کا بلڈ پریشر کنٹرول نہیں تھا, اور وہ 70 سے 60, 60 سے 50, 50 سے 40, یہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ. اچھا, کچھ لوگوں میں ایکیوٹ آن کرونک ہوتا ہے, یعنی کہ آپ 60% پہ چل رہے ہیں اور اچانک آپ کو ایک ہارٹ اٹیک ہوا, اور ہارٹ اٹیک کے بعد دل پرماننٹلی ڈیمیج ہو گیا. جس طرح پہلے ہارٹ جو تھا فل پمپ کر رہا تھا, اب وہ جب ہارٹ اٹیک ہوا تو کافی مسل جو ہے وہ ڈیمیج ہو گیا. اب ہارٹ فل پمپ کرنے کی بجائے اب کمزور پمپ کرتا ہے, تو جب پمپ کمزور ہوتا ہے تو کڈنی, تو وہ پھر ایک قسم کا پرماننٹ ہارٹ ڈیمیج کی وجہ سے کڈنی بھی پرماننٹلی سلو. تو کئی دفعہ مطلب مریض چل رہا ہوتا ہے جب تک کہ ہر چیز اسٹیبل ہے, از گڈ, لیکن کوئی ایکیوٹ چینج ہوتی ہے. جس طرح پچھلے 3-4 سال پہلے جب کووڈ کا پینڈیمک آیا تھا تو کئی پیشنٹس تھے ان کا 30-40% ہم فالو کر رہے ہیں, لیکن جب ان کو کووڈ ہوا تو اس کی وجہ سے ایک باڈی اسٹریس میں آئی, اور کووڈ کو 2-3 ہفتے, تو کچھ پیشنٹس کا اس کی وجہ سے ایکیوٹ آن کرونک ہو جاتا ہے. تو کرونک کا کیونکہ یہ سلولی ہوتا ہے, وہ ہماری میجورٹی جو ہم لوگ آفس میں دیکھتے ہیں اس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ دوائیوں کو اس طرح ایڈجسٹ کریں کہ ہم ڈائلسس کو پریونٹ کر سکیں. اور اگر خدا نخواستہ مریض نے ڈائلسس پہ جانا ہے تو یا پھر اس کا ٹرانسپلانٹ کرانا ہے تو ہم اس کے لیے تیاری کریں. اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے, بڑے امپورٹنٹ ٹاپک ہے. لیکن ناظرین کے لیے کہ ایکیوٹ کڈنی فیلئر جو ہے وہ ریورسیبل ہے, اس کے کچھ ریزن جو ڈاکٹر صاحبہ نے بتائے, ان کو اگر کنٹرول کیا جائے تو آپ فوری طور پہ اپنی کڈنیز کو بیک ٹو نارمل لے جا سکتے ہیں. کرونک جو ہے وہ ڈاکٹر صاحبہ کے مطابق اس کے پیچھے سے کچھ اور ریزنز ہوتے ہیں, جو کہ ہارٹ فیلئر بھی ہو سکتا ہے, ڈائبٹیز ہو سکتا ہے, یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں ہائپر ٹینشن آپ کا انکنٹرول جا رہا ہے. تو ان چیزوں کی وجہ سے آپ کرونک کڈنی فیلئر میں چل جاتے ہیں, جس کا مطلب ہے کہ سلولی آپ کی کڈنی کے فنکشنز جو ہیں وہ سلو ہوتے جا رہے ہیں, اور وہ ایسے کام نہیں کر رہے جیسے انہیں کرنا چاہیے. تو بیسیکلی جو ان کی بات ہے وہ یہی ہے کہ ہر آرگن جو ہے انٹر لنکڈ ہے دوسرے آرگن کے ساتھ, تو اوور آل پوری باڈی کی ہیلتھ جو ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے ہر آرگن کا اچھے طریقے سے کام کرنا بہت ضروری ہے. ابھی ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے کہ جو ہائپر ٹینشن ہے وہ ہمارے پیشنٹس میں بہت ایک کامن سی, ہماری کمیونٹی میں بہت کامن چیز ہے, اور اس کو سیریس بھی نہیں لیا جاتا. حالانکہ ہائپر ٹینشن کو کہا جاتا ہے سائلنٹ کلر, کہ بعض اوقات پتہ بھی نہیں چلتا اور بہت ہی سیریس اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں. تو یہ ہائپر ٹینشن جو ہے بیسیکلی آپ کی کڈنی کے اوپر کیا ایسا کرتا ہے کہ کڈنیز فیل ہو سکتی ہیں؟ تو ایک تو یہ ہے کہ ہائپر ٹینشن کو ٹریٹ کرنا, میرے خیال سے جب بھی میں مریض کو ہائپر ٹینشن کی دیکھتی ہوں تو میں 2 چیزیں دیکھ رہی ہوں. ایک تو یہ ہے کہ پریشر ہائی ہے, اس کو تھوڑا سا کنٹرول کیا جائے, اور میں کوشش کرتی ہوں کہ اگر کوئی ادھر ہے تو میں بہت اس کو اوور ٹریٹ بھی نہیں. میں نے دیکھا ہے کہ اگر اوور ٹریٹ بھی کرو دیٹ از آلسو بیڈ. آپ کو جو ہے وہ جب ہم پریشر کو گراتے ہیں تو امپروومنٹ ان آؤٹ کمز ہوتی, لیکن اگر ہم بہت زیادہ لو کر دیں تو دین اگین دیٹ آلسو کین فائر بیک. دوسرا, جب میں بلڈ پریشر دیکھتی ہوں تو میں یہ بھی جاننا چاہتی ہوں کہ ہوا کیوں. اوکے, آئی تھنک آپ صرف دوائیاں نہیں دیتے جاتے مریض کو, آپ اس کے وجوہات پہ بھی, آئی تھنک ایک جو پرابلم ہے کہ ہم بس سمجھتے ہیں کہ گولی کھا لی اور وی آر اوکے. آئی تھنک اٹ از جو میں اپنا کوشش کرتی ہوں کہ مریض سے, اور میں خود بھی جب اس کا ایویلیویشن کر رہی ہوں, کہ کاز کی طرف ہمیشہ دیکھیں
اور اگر وزن بہت بڑھ گیا، آپ پچھلے 4-5 سالوں میں آپ دیکھ رہے ہو کہ آپ کا اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا بلڈ پریشر، تو ڈونٹ جسٹ ٹیک اے پل، ورک آن دا ویٹ لاس. اگر شوگر ہو رہی ہے، شوگر کیوں ہو رہی ہے، یہ نہیں بس شوگر کی 1 گولی 2 گولی 3 گولی 4 گولی. آئی تھنک یہ ہمارا ایک میں نے دیکھا ہے کہ تھوڑا سا PCPs میں بھی رجحان ہے، پیشنٹس بھی کہتے ہیں بس گولی دے دیں، اور وی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک دا ڈیفیکلٹ راؤٹ، اور وی ڈونٹ وانٹ ٹو تھنک اباؤٹ دا وائی. یہ چیزیں ویری بھی کرتی ہیں انڈیویجول ٹو انڈیویجول کے. کسی انڈیویجول کو جو ہے اس نے کچھ بھی ایسا نہیں کیا لیکن اس کو کڈنی کے پرابلمز ہو رہے ہیں، اور کچھ انڈیویجول نے تو جینیٹکس بھی کچھ رول ادا جینیٹکس بھی کرتے ہیں. لیکن اگر آپ ایز اے ہول پاپولیشن دیکھیں، جو بگ چنک ہے وہ لائف سٹائل ہے. پھر دوسری آٹو امیون پرابلمس ہیں، جس طرح لوپس ہے. ایک اور ڈیزیز ہے ہم IgA نیفروپیتھی کہتے ہیں، جو کہ وہ بھی ایک امیون سسٹم کی پرابلم ہے، جو کہ ایکچولی ہمارے انڈین پاکستانیوں میں زیادہ کامن ہے. اس کے بارے میں بتائیے. وہ جو ہے اس کا وہ ایک امیون اگین ہماری جو امیون کی بیماریاں ہیں نا، ان کے بارے میں جو وائی ہے اتنا کلیئر نہیں ہے کہ وہ کیا وجہ ہے کہ آپ کا اپنا ہی امیون سسٹم اپنے ہی خلاف ہو گیا. تو کئی دفعہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ کچھ ایسے جراثیم ہیں ہوا میں، یا کچھ ایسے ٹاکسنز ہیں جس کی وجہ سے یہ ٹرن آن ہو جاتا ہے. اس کے بارے میں کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ہم لوگوں کے جو اعصاب ہیں وہ اس میں کچھ رول پلے کرتے ہیں کہ امیون سسٹم کنفیوز ہو گیا ہے. کیونکہ آخر میں ہم سب اسی زمین کے ذروں سے بنے ہیں، بھلے وہ جراثیم ہے، بھلے وہ بیکٹیریا ہے، یا وہ فنگس ہے، یا وہ کتا ہے، یا بلی ہے، یا میں ہوں. ہم سب جو ہیں، ہمارے جو پارٹیکلز ہیں وہ یہ اسی کائنات کے خلیوں سے بنے ہیں. تو اس میں جو ہمارا امیون سسٹم ہے وہ اس کا کام ہے بتانا کہ یہ ہمیرا ہے اور یہ ہمیرا نہیں ہے. جو ہمیرا نہیں ہے وہ اس میں نہیں ہونا چاہیے. تو وہ کسی فورن پارٹیکل کو دیکھے گا تو وہ اس کو ختم کرے گا. لیکن پیٹ میں جب کھانا کھاتے ہیں تو اس میں اکثر ہمارے بہت سارے آؤٹ سائڈ اینٹیجنس جاتے ہیں، اور یہ جو IgA ہے یہ زیادہ گٹ کے تھرو پروڈیوس ہوتی ہے. تو اس میں کیوں یہ چیز آف ہو جاتی ہے، وی آر ناٹ کلیئر. لیکن ایک ایب نارمل IgA پروڈیوس ہوتی ہے، اور وہ جب کڈنی میں پھنس جاتی ہے اور کڈنی میں انفلیمیشن کاز کرتی ہے، اور اس کا ہم ٹریٹمنٹ پھر وہی امیون سسٹم کرنا پڑتا ہے. تو ناظرین، یہ بہت اچھی انفارمیشن ڈاکٹر حمیرہ سے ہمیں مل رہی ہے، اور ہم اگلی ایپیسوڈ بھی نیفرولوجی پہ ہی کریں گے تاکہ ہم مزید آپ کے ساتھ ڈسکس کریں. اور اس میں خاص طور پہ ہمارا فوکس ہوگا کہ ڈائلسس اور اس کے آلٹرنیٹیوز کیا ہیں، ٹرانسپلانٹ پہ کب جانا ہے، اور اس طرح کی بہت ساری امپورٹنٹ انفارمیشن آپ کو دیں گے. ناظرین، اپنا فیڈ بیک جیسے کہ آپ پہلے بھی دے رہے ہیں ضرور دیتے رہیے کہ آپ کو پروگرام پسند آ رہا ہے، اور اس پروگرام میں آپ مزید کیا ٹاپکس ہیں جو چاہیں گے کہ ہم ڈسکس کریں. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. میں اپنے مہمان کا بے حد شکر گزار ہوں کہ وہ ہمارے پاس آئیں، اور انہوں نے دوبارہ بھی وعدہ کیا ہے کہ اگلی ایپیسوڈ میں بھی یہ ہمارے ساتھ بہت ساری اچھی انفارمیشن شیئر کریں گی. تو ڈاکٹر حمیرہ آج تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں اپنے مہمانوں سے اور اپنے دیکھنے والوں سے. تو دوبارہ اگلے ہفتے ہم اسی ٹائم آپ کے ساتھ ملیں گے. اللہ حافظ.